Hi guys, this is Jasmine and you're listening to me, Jasmine Vlogs. اردو سے انگلش سیکھنے کے لیے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل بٹن کو بھی پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز ٹائم پہ ملتی رہے. چلو انگریزی کا ابھیاس کرتے ہیں. Let's practice English. ضرور, of course. یہ والا یا وہ والا, this one or that one. آپ کہاں سے ہیں, where are you from. کیا آپ سمجھ رہے ہیں, do you understand. کیا آپ نے وہ سنا, did you hear that. بیمار تھی, شی واز ایل. اب کیسی ہے وہ, ہاؤ از شی ناؤ. مجھے بھوک لگی, آئی ایم ہنگری. مجھے پیاس لگی, آئی ایم تھرسٹی. مجھے نیند آ رہی, آئی ایم سلیپی. اور چاہیے, ڈو یو وانٹ مور. Just a little bit. ٹھیک ہے, اوکے. تھوڑا سا بچا ہے, a little bit left. سچ میں تھوڑا ہے. کیا تم نے ابھی کھا لی ہے, did you just come. دراصل میرا پیٹ بھرا ہوا ہے, actually my tummy is full. میرا بھی, mine as well. دیکھنے کے لیے شکریہ. تھینک یو فار واچنگ. پلیز لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل جاسمین بلاگز.